जादूगर की कहानी। बहुत अरसा पहले की बात है। एक घने जंगल के किनारे एक पुरस्कार महल में एक ताकतवर जादूगर रहता था। लोग कहते थे कि इसके पास जादू की ऐसी ताकत है जो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है। मगर वो जादूगर बहुत तन्हा था क्योंकि लोग इससे डरते थे। एक दिन एक गरीब मगर बहादुर लड़का जिसका नाम अली था इस जंगल में गुम हो गया। चलते चलते वो जादूगर के महल तक जा पहुंचा। खौफजदा होने के बावजूद अली ने हिम्मत न हारी और दरवाज़ा खटखटाया। जादूगर ने दरवाज़ा खोला और हैरत से अली को देखा। अली ने सारी कहानी सुनाई। जादूगर ने पहली बार किसी के दिल में अपने लिए हमदर्दी देखी। इसने अली को महल में ठहरने की इजाज़त दी। चंद दिनों में अली ने जान लिया कि जादूगर दरअसल बहुत नेक दिल था, बस गलत फहमियों की वजह से वो बदनाम था। एक दिन करीबी गांव पर एक खतरनाक देव ने हमला कर दिया। गांव वाले मदद के लिए किसी को ढूंढ रहे थे मगर कोई आगे ना आया। अली ने जादूगर से मदद मांगी। जादूगर ने अपनी ताकत से देव को शिकस्त दी और गांव को बचा लिया। इस दिन के बाद लोग जादूगर से डरने के बजाय इसकी इज्जत करने लगे। जादूगर की तन्हाई खत्म हो गई और अली इसका सबसे अच्छा दोस्त बन गया। गांव को देव से बचाने के बाद जादूगर और अली की शोहरत दूर दूर तक फैल गई। लोग अब जादूगर को डर की नज़र से नहीं बल्कि एहतराम की नज़र से देखते थे। मगर हर खुशी के साथ एक नया इम्तिहान भी आता है। एक दिन दूर दराज पहाड़ों से एक सिया जादूगरनी गांव में आई। वो जादूगर की ताकत से हसद करती थी और चाहती थी कि सारी ताकत सिर्फ इसी के पास हो। इसने चालाकी से गांव में खौफ की फिजा फैला दी और लोगों को दोबारा जादूगर के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। लोग शक में पड़ गए। कुछ ने जादूगर से मुंह मोड़ लिया मगर अली को अपने दोस्त पर मुकम्मल यकीन था। इसने जाकर जादूगर को सारी बात बता दी। जादूगर मुतमईन रहा और बोला, सच हमेशा आखिर में जीतता है। अचानक एक रात गांव पर अंधेरी आंधी छा गई। ये इसी जादूगरनी का जादू था। दरख्त उखड़ने लगे, घरों की छतें उड़ने लगे। लोग घबरा कर दोबारा जादूगर के पास मदद के लिए आए। जादूगर ने बगैर किसी शिकवे के फौरन अपनी छड़ी उठाई और अली के साथ गांव की तरफ रवाना हो गया। सख्त मुकाबला हुआ। सिया जादूगरनी ने भरपूर ताकत इस्तेमाल की मगर जादूगर ने सच्चाई, हिम्मत और नेक नीति के साथ उसके जादू को तोड़ दिया। आखिरकार जादूगरनी शिकस्त खाकर भाग गई। अब लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो शर्मिंदा होकर जादूगर के पास आए और मुआफी मांगी। जादूगर ने सबको मुआफ कर दिया। अली ने खुश होकर कहा, देखा, मैं कहता था ना हमारा जादूगर अच्छा है। इस दिन के बाद गांव में हमेशा के लिए अमन कायम हो गया और लोग सच और दोस्ती की ताकत को पहचान गए। अमन कायम हुए कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक अजीब वाकया पेश आया। जंगल के दिल में वाक़े रोशन चश्मा अचानक खुश्क होने लगा। यही चश्मा पूरे गांव को पानी फराहम करता था। लोग परेशान हो गए, खेत सूखने लगे और जानवर प्यास से निढाल होने लगे। गांव के बुजुर्गों ने बताया कि यह चश्मा एक कदीम जादू की वजह से बहता था। अगर यह मुकम्मल तौर पर खुश्क हो गया तो पूरा इलाका बंजर हो जाएगा। अली फौरन जादूगर के पास गया और इसे सारी बात बताई। जादूगर गहरी सोच में पड़ गया और बोला, ये किसी बड़े जादू के बिगड़ने की निशानी है। हमें खुद जाकर देखना होगा। अली और जादूगर एक लंबे और खतरनाक सफर पर रवाना हुए। रास्ते में उन्हें तेज दरिया, ऊंचे पहाड़ और घने जंगल उबूर करने पड़े। कई बार अली हिम्मत हारने लगा मगर जादूगर इसे हौसला देता रहा। बिलाखिर वो रोशन चश्मे तक पहुंचे। वहां उन्होंने देखा कि सिया जादूगरनी का साया अब भी मौजूद था। इसने जाते जाते चश्मे पर आखिरी लानत छोड़ दी थी। चश्मे के बीच एक जादुई पत्थर था जिस पर सिया निशान बन चुके थे। जादूगर ने अली से कहा, इस जादू को तोड़ने के लिए सिर्फ ताकत नहीं बल्कि खालिस नियत भी चाहिए। तुम्हें मेरा हाथ पकड़ना होगा। दोनों ने हाथ में हाथ डालकर दुआ और नेक नीति के साथ अपना ध्यान मरकूज किया। अली की सच्चाई और जादूगर की ताकत एक हो गई। एक जोरदार रोशनी फैली, सिया निशान टूट गए और चश्मे से दोबारा साफ और शफाफ पानी बहने लगा। गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। लोग झुंड की सूरत में चश्मे को देखने आए और अली और जादूगर का शानदार इस्तकबाल किया।
اب علی صرف ایک بہادر لڑکا نہیں رہا تھا بلکہ گاؤں کا ہیرو بن چکا تھا۔ روشن چشمے کے دوبارہ جاری ہونے کے بعد گاؤں میں خوشحالی لوٹ آئی۔ ہر طرف ہریالی، کھیتوں میں فصلیں اور لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹیں تھیں۔ علی اب صرف ایک عام لڑکا نہیں رہا تھا بلکہ سب اس کی عزت کرنے لگے تھے۔ مگر جادوگر کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو گئی تھی، جیسے کوئی آخری آزمائش اس کا انتظار کر رہی ہو۔ ایک رات آسمان پر سرخ چاند نکلا۔ جادوگر نے اسے دیکھتے ہی گھبرا کر کہا، علی، یہ نشان اچھا نہیں۔ یہ وہی رات ہے جس کا مجھے برسوں سے ڈر تھا۔ علی نے حیرت سے پوچھا، کیسی رات استاد جی؟ جادوگر نے گہری سانس لی اور ماضی کی داستان سنانا شروع کی۔ اس نے بتایا کہ وہ کبھی ایک عام انسان تھا۔ اس نے جادو کا علم صرف لوگوں کی خدمت کے لیے سیکھا، مگر ایک بار اس سے ایک بڑی غلطی ہو گئی۔ اسی غلطی کی وجہ سے سیاہ جادوگرنی پیدا ہوئی تھی۔ آج سرخ چاند کی رات کو وہ اپنی آخری اور سب سے خطرناک طاقت کے ساتھ واپس آنے والی تھی۔ اچانک زمین لرزنے لگی، آسمان پر کالی گھٹائیں چھا گئیں اور دور پہاڑوں سے خوفناک آواز گونجنے لگی۔ سیاہ جادوگرنی ایک دیو ہیکل سایہ بن کر واپس آ چکی تھی۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں۔ گاؤں والے خوف کے مارے چیخنے لگے۔ علی بے خوف ہو کر جادوگر کے سامنے کھڑا ہو گیا اور بولا، استاد جی، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ جو بھی ہو ہم مل کر مقابلہ کریں گے۔ جادوگر کی آنکھوں میں پہلی بار آنسو آ گئے۔ بیٹا، یہ لڑائی صرف طاقت کی نہیں، قربانی کی ہے۔ شدید جنگ شروع ہو گئی۔ آسمان بجلی سے گونج اٹھا۔ جادوگر اور سیاہ جادوگرنی کے درمیان روشنی اور اندھیرے کا زبردست ٹکراؤ ہونے لگا۔ علی بھی پوری ہمت کے ساتھ جادوگر کے پاس کھڑا رہا اور دعائیں پڑھتا رہا۔ آخر ایک لمحہ ایسا آیا جب جادوگر کو اپنی ساری طاقت ایک ہی وار میں استعمال کرنی پڑی۔ اس نے علی سے کہا، اپنی آنکھیں بند کرو اور سچائی پر یقین رکھو۔ ایک زوردار روشنی چمکی۔ سیاہ جادوگرنی چیخ کر راکھ بن گئی۔ مگر اسی لمحے جادوگر بھی کمزور ہو کر زمین پر گر پڑا۔ علی دوڑ کر اس کے پاس پہنچا۔ استاد جی، آنکھیں کھولی، مجھے چھوڑ کر مت جائیں۔ جادوگر نے کمزور مسکراہٹ کے ساتھ کہا، علی، میں نے اپنی ساری طاقت تمہارے دل کی پاکیزگی میں منتقل کر دی ہے۔ اب تم اس گاؤں کے محافظ ہو۔ یاد رکھنا، اصل جادو اچھے کردار میں ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر جادوگر ہمیشہ کے لیے خے۔ جادوگر کی وفات کے بعد پورا گاؤں کئی دن تک سوگ میں ڈوبا رہا۔ ہر گلی، ہر چہرہ غم سے بوجھل تھا۔ وہی جادوگر جس سے کبھی لوگ ڈرتے تھے، آج اس کے لیے آنسو بہا رہے تھے۔ اس کا خالی محل خاموشی سے اس کی یادوں کا امین بن چکا تھا۔ علی دن رات اس محل کے صحن میں بیٹھا رہتا۔ وہ جادوگر کی چھڑی کو دیکھتا اور آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگتے۔ استاد جی، آپ نے کہا تھا اصل جادو اچھے کردار میں ہے، مگر مجھے آپ کی بہت یاد آتی ہے۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر دھیرے سے کہتا۔ ایک رات علی نے خواب دیکھا۔ جادوگر سفید روشنی میں کھڑا مسکرا رہا تھا۔ علی، غم میں مت ڈبو، اب تمہیں صرف گاؤں کا نہیں بلکہ ان سب دلوں کا محافظ بننا ہے جنہیں اندھیرے نے توڑ دیا ہے۔ میرا جادو اب تمہاری نیت میں زندہ ہے۔ علی کی آنکھ کھل گئی۔ اس کا دل عجیب سی طاقت اور سکون سے بھر گیا۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ جادو صرف چھڑی میں نہیں، اس کے اپنے اندر بھی زندہ ہے۔ ایک نیا خطرہ۔ کچھ مہینے امن سے گزر گئے۔ علی نے گاؤں کے مسائل انصاف، عقل اور محبت سے حل کرنے شروع کر دیے۔ لوگ اسے اب نوجوان محافظ کہنے لگے۔ مگر ایک دن دور پہاڑوں سے ایک زخمی پرندہ گاؤں میں آ گرا۔ اس کے پروں پر پراسرار نشانات بنے تھے۔ یہ کسی بڑی آفت کی نشانی تھی۔ اسی رات گاؤں کے کنووں کا پانی سیاہ ہونے لگا۔ بچے بیمار پڑنے لگے، فصلیں مرجھانے لگیں۔ بزرگوں نے بتایا، یہ زہر عام نہیں، یہ کسی قدیم سیاہ طاقت کی نشانی ہے۔ علی سمجھ گیا کہ یہ آزمائش اس کے لیے ہی آئی ہے۔ سچائی کی تنہا لڑائی۔ علی اکیلا ہی اس اندھیرے کا سراغ لگانے نکل پڑا۔ وہ اسی پہاڑی راستے سے گزرا جہاں کبھی وہ جادوگر کے ساتھ گیا تھا۔ ہر قدم پر اسے ڈر بھی تھا اور استاد کی یاد بھی۔
راستے میں اسے ایک بوڑھی عورت ملی جو بظاہر کمزور تھی مگر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ اس نے کہا، اے نوجوان محافظ، تم اس سچ کو ڈھونڈنے نکلے ہو جس کی قیمت جان سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ علی نے بے خوف ہو کر کہا، اگر میری جان سے کسی کی زندگی بچ سکتی ہے تو یہ سودا مہنگا نہیں۔ بوڑھی عورت نے مسکرا کر ایک چمکتا ہوا پتھر اسے دے دیا۔ یہ دل کا آئینہ ہے، یہ تمہیں تمہاری اصل طاقت دکھائے گا مگر صرف سچے لمحے میں۔ قربانی کا لمحہ۔ آگے جا کر علی کو پتہ چلا کہ سیاہ جادوگرنی کا ایک شاگرد اب بھی زندہ تھا، وہی اس زہر اور تباہی